حبیب آباد کے نواحی علاقے کرما آباد میں سیوریج کا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا، شہری موذی امراض میں مبتلا ہونے لگے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ رپورٹ کریں گے ہارون شہزاد۔ حبیب آباد کے علاقہ کرما آباد میں سیوریج کے گندے پانی نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں، جس کی وجہ سے علاقہ کا مکین خصوصاً سکول جانے والے بچوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے مختلف موذی بیماریاں بھی پھوٹ رہی ہیں۔ سیوریج کا انتظام نہ ہونے کی وجہ سے پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو رہا ہے۔ کرما آباد ممتاز کلونی تو یہ بنیادی سہولت سے محروم ہے، ہم نکاسی کا پانی جو ہے سیوریج کا پانی نالیوں کا وہ گھروں میں داخل ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں ہمارے مکان آج جو وہ گرنے کے دھانے تک پہنچ چکے ہیں۔ ہماری انتظامیہ سے پرزور اپیل ہے کہ خدارا اہل کرما آباد کا بھی کچھ سوچا جائے۔ مکینوں کے مطابق متعدد بار انتظامیہ اور حکومتی نمائندوں کی توجہ اس جانب کروائی گئی، مگر اس کے باوجود کوئی سنوائی نہ۔ اہل علاقہ نے حکومت کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ سیوریج کے نکاس کو جلد از جلد حل کیا جائے، تاکہ علاقہ مکین مختلف بیماریوں سے بچ سکیں اور آمد و رفت میں آسانی پیدا ہو۔ حبیب آباد کا علاقہ کرما آباد عرصہ دراز سے سیوریج کے نہ ہونے کی وجہ سے جوہر کا منظر پیش کر رہا ہے، انتظامیہ سے اپیل ہے کہ اس مسئلے کا جلد از جلد حل کیا۔